बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। इस व्लॉग के अंदर एक तो अफसोसनाक सी खबर है, वो नोहा है आपके और मेरे मुल्क के निज़ाम का, यहाँ के अदालती निज़ाम का, यहाँ के इंसाफ के निज़ाम का। आज इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा इमरान साहिबा बुशरा बीबी जो हैं, वो इस्लामाबाद की एक अदालत में पेश हुई, तो वहाँ पर आप दीदा होगी, वहाँ पर रो पड़ी हैं। और वो रोई सिर्फ खुद के लिए नहीं है, वो जिस वजह से रोई हैं, आप वो वजह जानेंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि उसके ऊपर सारे पाकिस्तानियों को रोना बनता है। आज बुशरा बीबी जब अदालत में पेश हुई हैं, तो वहाँ पर उन्होंने जज साहब से मुकालमा करते हुए, बात करते हुए उन्होंने कहा कि जनाब यहाँ पर अदालत में इंसाफ तो मिलता नहीं है, पिछले 9 महीने से इमरान खान साहब और मेरे साथ क्या हो रहा है, कौन सी अदालत ने हमें इंसाफ दिया है। और मेरा सामान रेडी पड़ा हुआ है, गाड़ी के अंदर मेरा कंबल और मेरा बाकी जो ज़रूरत का सामान है वो रेडी पड़ा हुआ है, गाड़ी में पड़ा हुआ है। आप ज़मानतें शमानतें छोड़ें, आप बेशक हमें अभी के अभी जेल भेज दें, मुझे मैं जेल जाने के लिए तैयार हूँ। अच्छा, इसमें अब बैकग्राउंड है इस सारी कहानी का। ये आपको लगता है कि छोटी सी खबर है कि बुशरा साहिबा जो है वो जेल जाने के लिए रेडी हैं या वो अदालत के अंदर रो पड़ी हैं, तो ऐसी कहानी नहीं है। इस एक रिहाई के ऊपर, बल्कि 2 रिहाइयों के ऊपर, एक बुशरा साहिबा की रिहाई के ऊपर और एक इमरान खान साहब की जो दोनों हमशीरा हैं उनकी रिहाई के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा किया गया। ये किसी डील या ढील का नतीजा है कि जनाब ये डील की फर्स्ट फेज़ है कि ख़वातीन को छोड़ दिया जाएगा, इसके बाद इमरान खान साहब के साथ डील होगी, ये होगा वो होगा। उसके ऊपर भी इसी ब्लॉग के अंदर आगे चल के बात करते हैं। लेकिन ज़रा इमेजिन कीजिए कि एक इंसान जो मल्टीपल मुकदमात में, और फिर बुशरा साहिबा की दाद दीजिए हिम्मत की कि एक खातून जो बापर्दा हैं और उनकी ज़ात के ऊपर, जिनकी औलाद जवान है, औलाद शादीशुदा है, जो साबिका फ़र्स्ट लेडी रह चुकी हैं, जो इंटरनेशनली नोन फिगर है, उनकी ज़ात के ऊपर एक किस कदर घटिया इल्ज़ाम लगाया गया था, इद्दत में निकाह वाला केस, और वो केस में किस हद तक बदनाम किया गया था। फिर भी ये खातून अदालतों में जा रही हैं, टाइम पे जा रही हैं, ट्रैवल अराउंड कर रही हैं, उम्र के सिलसिले में भी ट्रैवल अराउंड कर रही हैं, आए दिन केसेस भुगत रही हैं, और आज फाइनली उनकी हिम्मत जेल से नहीं टूटी कि जेल से कोई बंदा घबरा गया हो एंड ऑल दैट। उन्होंने कहा मेरा सामान रेडी पड़ा हुआ है, जब आपने जेल भेजना हो मुझे जेल भेज दीजिएगा। इस खबर का एक एंगल ये था। अब इसी खबर के दूसरे एंगल पे आ जाते हैं कि जनाब कोई डील हो रही है या नहीं हो रही है। तो इस्लामाबाद के कुछ सोर्सेज जो इस तरह के बाखबर लोग हैं, जो दोनों तीनों इतराफ़ की खबर रखते हैं, वो एक एनालिसिस या वो एक थ्योरी रखते हैं सामने सबके। अगर उनसे बात करें तो वही थ्योरी मैं आपके सामने रख देता हूँ। आपको किस हद तक समझ आता है, किस हद तक समझ नहीं आता, दैट इज़ अप टू यू। मुझे उसके कुछ नुकात के ऊपर समझ आता है, कुछ नुकात के ऊपर मुझे समझ नहीं आता। सबसे पहले तो डील ये है कि जनाब इस सिस्टम को बचाना है। मतलब कि किसी भी हद तक जाकर ये जो मौजूदा गवर्नमेंट, शहबाज लेड गवर्नमेंट चल रही है जिस तरह, इस गवर्नमेंट को कंटिन्यू करवाना है और सिस्टम को बचाना है। और अब इस सिस्टम को खतरा किससे है? इस सिस्टम को खतरा सिर्फ इमरान खान साहब की ज़ात से है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। इमरान खान साहब की रिहाई हो जाती है, फॉर इंस्टेंस ज़रा इसको सोचिएगा, इमरान खान साहब की रिहाई हो जाती है, रिहाई होने के बाद जलसे जुलूसों का आगाज़ हो जाता है। किस कदर बड़े जलसे जुलूस होंगे वो मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। लिहाजा निज़ाम की टांगें जो हैं वो पहले से ही कांपना स्टार्ट हो जाएंगी। सो इस टाइम के ऊपर जो इत्तलात हैं या जो अंडर डिस्कशन एक डील का फॉर्मूला हो सकता है वो ये है कि बुशरा बीबी साहिबा रिहा हो चुकी हैं, इमरान खान साहब की हमशीरा रिहा हो गई, बाकी जो केसेस थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के ऊपर, उनको भी समेट दिया जाएगा, वक्त के साथ साथ अदालती निज़ाम से समेटा जाएगा उनको। इमरान खान साहब बनी गाला में आ जाएँ, रहें, पॉलिटिकल कार्रवाइयाँ अपनी या पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ अपनी जो है वो कंटिन्यू करें, मुलाकातें करें, हल्के फुल्के जलसे जुलूस भी करें, हल्की फुल्की एजिटेशन भी करें, लेकिन कोई भी एजिटेशन, कोई भी जलसा जुलूस इस लेवल का नहीं होना चाहिए कि जो गवर्नमेंट को थ्रेटन करे। और वही एश्योरिटी, वही निज़ाम को इस टाइम के ऊपर गारंटी इमरान खान साहब से चाहिए कि तमाम मामलात हल हो जाते हैं, लेकिन आप मौजूदा निज़ाम को चलने दें। अब यहाँ पर हंसी या एक चीज़ के ऊपर आती है, या मतलब जिसको कहते हैं ना कि मजाक लगता है एक चीज़ का, कि जिस पार्टी को आप ख़त्म करने चले थे, जिसको आप कहते थे कि जनाब ख़त्म शुद, इमरान खान साहब ख़त्म शुद, पार्टी ख़त्म शुद, पीटीए ख़त्म शुद, रेड लाइन लगा दी गई, क्रॉस मार दिया गया, ये कर दिया गया, वो कर दिया गया, वो तमाम की तमाम रेड लाइन जो है ना, वो फिर भी एक शख्स के गिर्द घूम रही है। वो निज़ाम जो है सारे का सारा, वो एक ही बंदे से गारंटी मांगता है कि जनाब आप अगर ये गारंटी दें तो मामला ठीक हो सकते हैं, कि अगर आप इस निज़ाम को चलने दें। अब जितना हमने इमरान खान साहब को रेजिस्टेंस करते पिछले कोई साल, 1.5-2 साल के अंदर देखा है, मेरी अकल तो इस चीज़ को तस्लीम नहीं करती कि इमरान खान साहब किसी भी तरह से इस चीज़ के ऊपर मुत्तफिक हो जाएंगे कि ठीक है जनाब निज़ाम को चलने दिया जाए, बस मनु जेलों बाहर कर लो। जिसको ये आप गारंटी है, जिसको आप ये डील ऑफर कर रहे हैं कि हम आपको जेल से बाहर निकालते हैं, आप निज़ाम को चलने दें, उनकी एहलिया खुद कह रही हैं आज अदालत के अंदर बैठ के इस्लामाबाद के अंदर कि मेरा सामान गाड़ी के अंदर रेडी पड़ा हुआ, उठाएं, मुझे जेल में शिफ्ट कर दें, क्योंकि मुझे आपसे इंसाफ की उम्मीद नहीं। फिर ऑन अ सीरियस नोट, ये ज़रा इस पॉइंट को बारीक है, इसको समझिएगा कि वो किस कदर बेबस निज़ाम है कि आपके मुंह के ऊपर खड़ा हुआ एक शख्स या एक खातून जो इंसाफ के लिए आपके सामने है, जो मुलजिम के कटहरे में आपने खड़ा किया हुआ है, वो आपके मुंह के ऊपर खड़ा होकर कह रहा हो कि मुझे आपसे इंसाफ की उम्मीद नहीं है, मुझे सिस्टम से इंसाफ की
امید نہیں ہے اور وہ آپ دیدہ ہو جائیں. یہ نوحہ ہے اس نظام کی بے بسی کا, اس کے ناقص ہونے کا. اسی کے ساتھ ملا لیجیے آپ انتظار پنجھوتا صاحب کو, جس طرح وہ برآمد ہوئے, جس کی ان کی ویڈیوز آئی, جیسے پورا پاکستان ان ویڈیوز کو دیکھنے کے بعد رنجیدہ ہوا, غمناک ہوا, پورا سسٹم کس قدر فیلئر ہے. اور وہ یہ کسی نے کہا تھا نا کسی وقت میں کہ اس سسٹم کو تیزاب سے دھونے کی ضرورت ہے, تو پھر مجھے وہ سمجھ آتی ہے کہ یہ سسٹم واقعی تیزاب سے دھونے کی ضرورت ہے. کب دھلے گا, کون دھوئے گا, دھونا تو پاکستانیوں نے, یہ میسیج نے دھونا ہے. لیکن یہ کہانی ہے ڈیل اور ڈھیل کی کہ کیا شرطیں شرائطیں ہیں اور کن کے اوپر عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے وہ ممکنات میں سے ہے. اس کے اوپر کوئی بریک تھرو ہوگا یا نہیں ہوگا, میری اسیسمنٹ ہے کہ نہیں ہوگا. ریزن یہ کہ اگر اس کے اوپر کوئی بریک تھرو ہونا ہوتا تو وہ تمام ملاقاتیں جو عمران خان صاحب کی لائن لے کر چل رہے ہیں نا لیڈران یا پاکستان تحریک انصاف کے لوگ, ان کی ملاقاتیں بند ہیں. سو میرے پاس یہ دلیل ہے کہ اگر عمران خان صاحب سے کوئی معاملات آگے چل رہے ہوتے تو ان لوگوں کی ملاقاتیں بند نہیں ہوتی جو عمران خان کی ڈائریکٹ لائن لے کے چل رہے ہیں. اسد کیسر صاحب, عمر ایوب صاحب, سلمان اکرم راجہ صاحب کا ابھی لیٹسٹ سٹیٹمنٹ کہ جناب فائنل ڈیسیجن یا فائنل جو مارکا ہے وہ احتجاج کا ہے. سو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ کوئی بھی ڈیل یا ڈھیل کی طرف چیزیں جا رہی ہیں. ہاں کوشش ضرور جاری ہے, یہ کریڈبلی ہم ویٹ کر سکتے ہیں, ملٹیپل لوگوں سے بات کریں تو اس کے اوپر سمجھ آتی ہے, کچھ انفارمیشن ملتی ہے کہ اس کے اوپر کوشش ضرور جاری ہے, لیکن ابھی تک کوئی خاطر خواہ کامیابی حکومت کو. اور ہاں ایک اور چیز اس میں جو سب سے ٹیکنیکل چیز تھی کہ مقتدر حلقے جن کو اسٹیبلشمنٹ بھی آپ کہتے ہیں, وہ یہ چاہتے ہیں کہ جناب یہ ساری جو ڈیل یا ڈھیل کا جو نیگوشیشنز یا بیٹھ کر مذاکرات ہیں یہ پولیٹیکل پارٹیز سے ہوں, یہ پی ایم ایل این سے ہوں, یہ پیپلز پارٹی سے ہوں, اسمبلی کے اندر, نیشنل اسمبلی کے اندر بیٹھ کر معاملات طے پائے جائیں. کیونکہ آبویسلی کوئی بھی بندہ نہیں چاہے گا کہ کوئی کیچڑ یا کوئی الزام میرے اوپر آئے کہ میں حکومتیں بناتا یا گراتا ہوں. وی آل نو دیٹ کہ پاکستان کے اندر حکومتیں بناتا اور گراتا کون ہے, لیکن اس دفعہ تھوڑا سا اس الزام سے بریوز ذمہ ہونا چاہ رہے ہیں کہ بیک پہ تو وہی سارے شیڈوز ہوں گے, لیکن فرنٹ کے اوپر آپ بات کریں تو آپ حکومتی جماعتوں سے بات کریں. لیکن اس کے اوپر مجھے سمجھ نہیں آتا, آئی وڈ بی ویری آنیسٹ, یہ میری پرسنل اوپینین ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ عمران خان صاحب کی ڈیل یا ڈھیل کے, اس قسم کی ڈیل یا ڈھیل کے طرف جائیں گے. کیونکہ اگر آپ اس طرح کی کسی بھی چیز کے نیگوشیشن یا مذاکرات میں بیٹھ جاتے ہیں تو پھر موجودہ جو سسٹم ہے آپ اس کو دوام دے رہے ہیں, موجودہ سسٹم کو آپ کہتے ہیں کہ آپ ان کو وہ بخش رہے ہیں, کریڈیبلٹی بخش رہے ہیں کہ یہ کریڈیبل نظام ہے, یہ ٹھیک ہے, اس کو چلنا چاہیے. اور وہ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ عمران خان صاحب یا ان کی سیاسی جماعت کسی بھی طرح سے اس سیاسی نظام کو ایکسیپٹ کرے گی. آگے بڑھیے تو ایک اور خبر تھی. اس خبر کا بھی یہ بیک گراؤنڈ ہے کہ جب سے مریم نواز صاحبہ چیف منسٹر پنجاب بنی ہیں, آئے دن کوئی نہ کوئی اسپتال, نواز شریف فلاں اسپتال, نواز شریف فلاں اسپتال, نواز شریف فلاں اسپتال, دوائی گھروں تک پہنچے گی, وہ جو ہاسپٹل آن ویلز ہے, اس طرح کے ملٹیپل پروجیکٹس تھے جن کے اوپر بہت کیمپین کے اوپر بڑا لمبا چوڑا خرچہ کیا گیا پی ایم ایل این کی جانب سے. مریم نواز صاحبہ کی طبیعت ناساز ہوئی ہے, اللہ پاک سب بیماروں کو صحت دے, مریم نواز صاحبہ کو بھی صحت دے. ہسپتال میں ایڈمٹ ہیں, لیکن یہاں پر خبر یہ ہے کہ جناب آج وہ ایڈمٹ ہیں اسپتال میں, اتفاق جب میں یہ میرے سامنے خبر کھلی ہے جب میں آپ سے مخاطب ہوں, لیکن ایونچولی انہوں نے علاج کروانے اس کے لیے بھی برطانیہ جانا ہے. گلے کا کوئی انفیکشن ہے یا گلے کا ان کا کوئی معاملہ ہے, اس کے علاج کے لیے بھی انہوں نے برطانیہ جانا ہے. سوال یہاں پر یہ ہے کہ اربوں کروڑوں روپے کی آپ نے کیمپینز کر دی پاکستانیوں کے لیے, پنجابیوں کے لیے کہ جی ہم نے ہسپتال بھی بنا دیا, ہم دوائیاں بھی آپ کے گھر پر ڈیلیور کریں گے, ہم نے نئے اسپتالوں کا انیشیٹو بھی لے لیا, نئے اسپتال بھی بن رہے ہیں. کیوں کوئی ایسا ڈاکٹر یا اسپتال نہیں ہے اس پاکستان کے اندر جو مریم بی بی کی گلے کی سرجری یا گلے کے انفیکشن کا علاج پاکستان کے اندر کر سکے؟ اس کے اوپر کرٹیسزم نہیں, یہ لمحہ فکریہ ہے. کرٹیسزم بھی ہے خبروں کے اوپر, اب کرٹیسزم کی فیس سے بھی پاکستانی آگے نکل گئے ہیں. یہ لمحہ فکریہ ہے کہ آپ کو اور مجھے کیسے بھیڑ بکریاں سمجھا جاتا ہے کہ جناب بھاشن ہم دیں گے کہ ہم نے نواز شریف کینسر اسپتال بھی سٹارٹ کر دیا ہے, ہم نے فلانا اسپتال بھی رینوویشن اس کی سٹارٹ کر دی ہے, ہم آپ کے گاؤں گلی محلے کے اندر, ابھی کل ہی میں دیکھ رہا تھا کہ رائے گنج میں آپ کو پتہ ہے تبلیغی جماعت کا بہت بڑا اجتماع ہوتا ہے, اس اجتماع کے بعد وہ باہر وہ ایک ٹرک جو ہسپتال ہے, ہاسپٹل آن ویلز, جو پنجاب گورنمنٹ کا بزدار کے ٹائم کا بھی پروجیکٹ تھا, شہباز شریف کے پروجیکٹ کا ٹائم کا بھی پروجیکٹ تھا, تو وہ کھڑا ہوا ہے اور اس کا کریڈٹ پنجاب گورنمنٹ لے رہی ہے. اب اسی کا کریڈٹ بھی اگر مجھے خوشی ہوتی کہ نواز شریف صاحب کا علاج, مریم نواز صاحبہ کا علاج بھی پاکستان کے کسی اسپتال کسی ڈاکٹر سے ہو رہا ہوتا, کیونکہ میرے پاس کمپیریزن کے لیے صرف ایک مثال ہے ان لوگوں کی, اور وہ ہے عمران خان صاحب کی. وہ جب بھی بیمار ہوئے تو شوکت خانم بھی علاج کروانے گئے, یا کوئی بھی اور جو آپ نے پمس کے ڈاکٹرز دیے یا یہاں کے آپ نے ڈاکٹرز دیے, مجھے نظر نہیں آیا کہ کبھی عمران خان صاحب نے بھی فرمائش کا اظہار کیا ہو کہ مجھے برطانیہ یا امریکہ علاج کروانے جانا ہے. یہی وہ کمپیریزنز ہیں کہ جب یہ کمپیریزن کیے جاتے ہیں تو پاکستان کی عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے کہ یار ہی از ون آف اس, ہم جیسا ہے, ہم جیسی زندگی گزارتا ہے, ہمارے جیسی بات کرتا ہے,
ہمارے جیسے اس ملک کے اندر سٹیکس ہیں، اور یہ باقی حکمران جو ہیں جس طرح مریم بی بی ہو جائیں، نواز شریف صاحب ہو جائیں، ایون زرداری صاحب بھی دبئی میں علاج کروا رہے ہیں، پاکستان میں ان کے بھی پیر کا علاج جو تھا وہ نہیں، وہاں پر کوئی فزیبل نہیں، 4 ہفتے کا ہے، وہ وہیں پر ریسٹ کر رہے ہیں، تو وہاں پر بھی کوئی ہڈی جوڑ یا کوئی بھی آرتھوپیڈک سرجن ایسا نہیں تھا کہ زرداری صاحب پاکستان سے علاج کروا سکتے۔ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جن کے اوپر پاکستانی عوام، عمران خان صاحب، نواز شریف صاحب، مریم بی بی صاحبہ اور زرداری صاحب جو ہیں ان کے درمیان فرق کرتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔